بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیش گوئی جوتے انسان سے بات کریں گے۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے، قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک نمبر ایک درندے آدمی سے بات نہ کرنے لگے، نمبر دو اور آدمی کے چابک لاٹھیاں کوڑے کا دستہ اور اس کے جوتے کا تسمہ اس سے بات نہ کرنے لگے، نمبر تین اور انسان کی ران اس کو یہ نہ بتائے کہ اس کی غیر موجودگی میں اس کے گھر والوں نے کیا کام کیے ہیں۔ موجودہ زمانے میں ویئریبل ٹیکنالوجی کے نام سے ایسی گھڑیاں، طبی آلات، لباس اور جوتے مارکیٹ میں امڑ آئے ہیں جو انسان سے باتیں کرتے ہیں۔ بالخصوص ایسے جوتے دستیاب ہیں جو جی پی ایس سسٹم، بلوٹوتھ، وائی فائی، کیمرہ اور سیل فون کی سہولیات کے حامل ہیں۔ یہ جوتے رفتار اٹھائے جانے والے قدم، طے کیے جانے والا فاصلہ اور منزل مقصود انسان کو بتاتے ہیں۔ نیز ایسی گھڑیاں، موبائل، بلیٹ، لباس اور جسم میں لگنے والی چپ مارکیٹ میں دستیاب ہیں، جن سے انسان اپنی بیوی بچوں کی حرکات و سکنا سے 24 گھنٹے باخبر رہ سکتا ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے 1400 سال قبل یہ پیش گوئیاں اس وقت فرمائی تھی جب ان باتوں کو کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا تھا۔ حدیث والا میں نمبر دو اور تین میں مذکور پیش گوئیاں حرف بہر پوری ہو چکی اور نمبر ایک کے بارے میں 100% یقین ہے کہ وہ بھی عنقریب پوری ہونے والی ہے، او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام۔